الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقتربت الساعة وانشق القمر صدق الله العظيم حاضرين محترم گزشتہ کئی جمعوں سے آپ کے سامنے قیامت کی نشانیاں بیان کی جا رہی ہیں اور اس سلسلے میں بڑی نشانیوں سے پہلے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک طویل حدیث شریف بیان ہو رہی ہے کہ اس حدیث شریف میں اللہ کے رسول نے چند چیزیں ارشاد فرمائی ہیں کہ جب یہ چیزیں میری امت میں پیدا ہو جائیں گی تو میری امت پر رحمت کے دروازے بند اور مصیبتوں کے دروازے کھل جائیں گے۔ اس حدیث شریف میں جو جو چیزیں بیان ہو رہی ہیں یہ صرف حدیث کا ہی بیان نہیں ہے بلکہ اس لیے بھی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ ارشاد بیان ہو رہا ہے کہ میرے اور آپ کے اندر اگر یہ امراض یا ان میں سے کوئی بھی مرض ہمارے اندر ہے تو پھر زبان پر یہ شکایت نہیں ہونی چاہیے کہ ہمارے اوپر رحمت نہیں ہو رہی، مصیبتیں مشکلات پریشانیاں ہی آ رہی ہیں، یہ شکایت نہیں ہونی چاہیے۔ یہ اسی لیے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث اس لیے ہے کہ ہم اس کو پڑھیں، سنیں، دیکھیں، اپنے اوپر غور و فکر کریں اور مجھ سمیت ہر آدمی اپنی اصلاح کی فکر کرے۔ پہلی چیز بیان ہوئی، اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ مال غنیمت کو ملکیت سمجھا جانے لگے، تفصیل تشریح آپ کے سامنے بیان ہو چکی۔ دوسری چیز بیان ہوئی، امانت کو غنیمت سمجھا جانے لگے۔ تیسری چیز بیان ہوئی کہ زکوٰۃ جو ایک عبادت ہے اس عبادت کو ٹیکس سمجھا جانے لگے۔ چوتھی چیز بیان ہوئی کہ شوہر اپنی بیوی کی اطاعت کرے۔ پانچویں چیز بیان ہوئی، اپنی ماں کو دھتکارے، اس کی اطاعت کی وجہ سے ماں کو دھتکارے۔ چھٹی چیز بیان ہوئی کہ آدمی اپنے دوست کے ساتھ صلہ رحمی کرے اور باپ کو جو ہے وہ خاطر میں نہ لائے۔ سات چیزیں ہو گئی کہ دوست کے ساتھ صلہ رحمی، باپ کو خاطر میں نہ لائے،
سات چیز. اب ایک چیز آٹھویں, حضور علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرما رہے ہیں, یہ بڑی عجیب چیز ہے. دنیا کا قاعدہ تو یہ رہا ہے, جب تک ہمارا یہ نظام نہیں تھا جو آج موجود ہے, اس سے پہلے کہ کسی ایک کو کسی محکمے کا حاکم یا کسی ملک کا حاکم بنایا جاتا تھا اس کے خیر کی چیزوں کو دیکھ کر, چاہے وہ کافر ہو چاہے مسلمان, خیر کی چیز دیکھی, اس میں کوئی بہترین چیز دیکھی, اس کو حاکم بنا دیا. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب اس دنیا سے رخصت ہو رہے ہیں, اشارتاً حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کو اپنا نائب بنا گئے, اشارتاً. جب آپ مرض الموت میں, مرض الوفات میں شدید قسم کے مبتلا ہوئے, یہ دیوار ہے, یہ آپ کا گھر مبارک ہے, اور یہ دیوار ہے اتنی دیوار یا اس سے کچھ پہلے مسجد کی محراب مبارک ہے, یہاں سے یہاں تک نماز پڑھانے کے لیے تشریف نہیں لا سکتے. آپ مرض کا اندازہ کیجئے کتنا شدید ہوگا. اور پھر دوسری بات یہ کہ نبی کو دوسرے لوگوں سے زیادہ جو اللہ رب العزت قوت عطا فرماتے ہیں, تو اس قوت کا لازمی نتیجہ یہ کہ بیماری بھی سخت ہوتی ہے. جب آپ نماز پڑھانے تشریف نہیں لا رہے, تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے کہا کہ بھائی ابو بکر سے کو نماز پڑھائیں. حضرت اما عائشہ رضی اللہ عنہا نے عرض کیا, یا رسول اللہ میرے والد ابو بکر تو رقیق القلب ہیں, وہ آپ کو مصلی پہ موجود نہیں پائیں گے, اور نماز پڑھانے کھڑے ہوں گے رونے لگیں گے. تو آپ ایسا کیجئے کہ عمر کو کہہ دیجئے رضی اللہ تعالی عنہما. آپ نے فرمایا نہیں, ابو بکر سے کو نماز پڑھائیں. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے کس طریقے سے کہلوا دیا, حضرت عمر تک بات پہنچی, حضرت عمر رضی اللہ عنہ مصلی پر آ گئے. نماز کا وقت جا رہا تھا, گزر رہا تھا, ابھی تو موجود تھا لیکن وقت گزر رہا تھا, اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ مصلی پر کھڑے ہو گئے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ جہر الصوت تھے, آواز بلند تھی, ڈیل ڈول بھی زیادہ تھا. جب آواز حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے کان میں گئی, تو حضور نے فرمایا ابو بکر کہاں ہیں؟ یہ بات رفتہ رفتہ پہنچ گئی حضرت عمر رضی اللہ عنہ تک, پتہ نہیں کس طریقے سے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ نماز چھوڑ کے پیچھے ہٹ گئے, اور جس نے ان سے کہا تھا ان پر غصے ہو گئے کہ بغیر تحقیق کے مجھے آگے بڑھا دیا. حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ نماز پڑھانے کھڑے ہوئے رونے لگے. حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی زندگی میں مسجد کی غیر حاضری میں حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ نے نماز پڑھائی. امیر المؤمنین سیدنا حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو اپنی زندگی میں ہمارا امام بنا کے گئے, تو آپ کے دنیا سے رخصت ہونے کے بعد بھی ہمارے امام ہیں. کون کہہ رہے ہیں؟ حضرت علی رضی اللہ عنہ. اور بھائی لوگوں نے کیا مشہور کر رکھا ہے کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کے صدیق اکبر رضی اللہ عنہ سے تعلقات جو تھے اچھے نہیں تھے. انا للہ. ایک مرتبہ ایسا ہوا, حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کی عادت تھی کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کو پہل کر کے سلام کرتے تھے, السلام علیکم, اور حضرت علی رضی اللہ عنہ جواب دیا کرتے تھے وعلیکم السلام. یہ معمول چلا آ رہا تھا. ایک دن حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ نے نہیں کیا سلام, حضرت علی رضی اللہ عنہ نے کیا, اور حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ نے جواب دے دیا. بس وہ دیکھنے والوں نے دیکھا تو حضور علیہ السلام کے پاس پہنچ گئے کہ یا رسول اللہ اب تک تو ہم نے یہ معمول دیکھا تھا, آج ایسا ہوا, پتہ نہیں کیا بات ہے.
حضور علیہ السلام نے دونوں کو بلایا، ہاں بھائی کیا بات ہے، کوئی دل میں میل آ گیا؟ فرمایا نہیں. عرض کیا حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ نے، میں جب السلام علیکم کہتا تھا تو میں یہ دیکھتا تھا کہ اللہ کی طرف سے انوار و برکات کی بارش میرے اوپر ہوتی ہے. یہ میرے بھائی علی جو تھے جواب دیا کرتے تھے. آج میں نے یہ سوچا کہ یہ رحمتوں کی بارش ان کے اوپر زیادہ ہو جائے، مجھ پر کچھ کم ہو جائے، تو انہوں نے سلام کر لیا. تعلقات خراب نہیں تھے. اور پھر دیکھیے، السلام علیکم کہنا